تونسا شریف شہریوں کے لیے پینے کے پانی کی کروڑوں روپے کی واٹر سپلائی اسکیمیں 5 برس گزرنے کے باوجود مکمل نہ ہو سکیں۔ شہری پینے کا پانی 40 روپے کا گیلن خریدنے پر مجبور ہیں۔ واٹر سپلائی کا اسکیم کا کام ادھورا چھوڑ کر ٹھیکیدار غائب، شہری پینے کے پانی کے لیے ترس گئے۔ تونسا شریف شہریوں کے لیے 5 برس قبل وفاقی حکومت کی جانب سے کروڑوں روپے کی لاگت سے پینے کے پانی کی اسکیم منظور کی گئی، جو 5 برس گزرنے کے باوجود مکمل نہ ہو سکی۔ اسکیم کا کام ٹھیکیدار ادھورا چھوڑ کر رفو چکر ہو گئے۔ تونسا شہر میں پانی کڑوا ہونے کے سبب یہ اسکیم دی گئی تھی۔ واٹر سپلائی اسکیم مکمل نہ ہونے کے سبب شہری پینے کا پانی پیسوں پر 40 روپے کا گیلن خریدنے پر مجبور ہیں۔ شہر کی سیاسی اور سماجی تنظیموں سول سوسائٹی کی جانب سے مسلسل احتجاج کے باوجود یہ اسکیم مکمل نہ ہو سکی۔ تونسا شریف کے شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ تونسا کی واٹر سپلائی اسکیم کے کام کو ادھورا چھوڑ کر جانے والے ٹھیکیداروں کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اس کو گرفتار کیا جائے اور واٹر سپلائی کا کام فوری مکمل کر کے شہریوں کو صاف پینے کا پانی میسر کیا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد یوسف چانڈیا، راز 24 نیوز، تونسا شریف۔